बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर इमरान खान साहब की हकीकी आज़ादी की जो जंग थी वो फाइनल मरहले में दाखिल हो गई और आज इमरान खान साहब ने तुरब का एक पत्ता जो है वो शो कर दिया है और जो हिकमत अमली इमरान खान साहब की अब सामने आई है उसको उसको देख करके जो है वो इस्लामाबाद वालों के ऊपर लरसा तारी हो गया, खौफ तारी हो गया है। और इमरान खान साहब का ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी, जो ओवरसीज़ हैं उनके लिए भी बड़ा हुक्म है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि आज किस तरह से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा आपको पता है एक्सपोज हुए, वो कुछ चीज़ों से पीछे हट रहे थे। फिर अब जो एक बड़ा फ़ैसला आज कोर कमेटी में हुआ है, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे यही दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िर जैसा कि मैंने बात की कि हमूदुर रहमान कमीशन वाला जो ट्वीट किया, डॉक्यूमेंट्री हुई जिसके ऊपर इमरान खान साहब के खिलाफ इंक्वायरी का आगाज़ हुआ, ट्विटर हैंडल बंद करवाने की जानिब कदम बढ़े, सोशल मीडिया के ऊपर क्रैकडाउन। और आपको पता है कि इस वक्त एक ही चीज़ है जो कंट्रोल में नहीं है ताकतवरों के, बाकी तमाम इस वक्त आपको पता है कि चीज़ें ताकतवरों के कंट्रोल में हैं और उन्हीं के मुताबिक तमाम चीज़ें चल रही थी। जिसके आपने देखा होगा कि वो जो डॉक्यूमेंट्री अपलोड हुई उसके ऊपर मुख्तलिफ बयानात आए बैरिस्टर गोहर के और जो रऊफ़ हसन हैं या बाकी आज अली मोहम्मद ख़ान साहब भी कुछ हद तक जो है वो एक्सपोज हुए। लेकिन बिलाखिर कोर कमेटी का इजलास हुआ जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलाखिर डट गई है इस मामले के ऊपर, अपने मौक़िफ़ के ऊपर। आज फिर इमरान खान साहब के जो PTI का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उससे फिर जो है वही हमूदुर रहमान कमीशन वाली जो डॉक्यूमेंट्री जो है वो पोस्ट जो है वो शेयर की गई। नाज़िर फ़ाइनल मरहले में जो जंग दाखिल हो गई है उसका जो हिकमत अमली है इमरान खान साहब की, इमरान खान साहब अंदर बैठे जो डटे हुए और बाहर वाली क़यादत कुछ डबल माइंडेड थी, जो कि कुछ चीज़ें अब क्लियर हो गई। जिसमें आज हमाद अज़हर ने ट्वीट किया जिसमें पंजाब के मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर जो है वो वर्कर कन्वेंशन का भी ऐलान किया गया है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन कोर कमेटी के इलामिये में जो इलामिया आया है या कोर कमेटी के अंदर जो फ़ैसला हुआ है और फिर इमरान खान साहब का जो हुक्म है वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़िर जो हमाद अज़हर ने आज जो ट्वीट किया और उसके मुताबिक कसूर में जो है 5 जून को वर्कर कन्वेंशन होगा, गुजरांवाला में 8 जून को, बहावलपुर में भी 8 जून को और लाहौर में 9 जून को, सियालकोट में 9 और साहिवाल को भी 9 जून को और सरगोदा में 15 जून को जो है वो तमाम कारकुनान और क़यादत उन्होंने कहा कि शिरकत करेंगे। अब नाज़िर जो हमूदुर रहमान वाला कमीशन वाला मामला है और इसके ऊपर जो डिफरेंट बयानात आए, इसके ऊपर अब जो तहरीक इंसाफ की क़यादत डट गई है और उसका जो इलामिया जारी किया गया वो आपके सामने रखते हैं। वो नाज़िर आज ये है कि उन्होंने कहा कि बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के ख़िलाफ़ एक सोशल मीडिया पोस्ट के हवाले से FIA की तहकीकात और इस बुनियाद पर किसी भी मुमकिन नए मुकदमे के अंदराज को बिला जवाज़ करार देकर मुस्तरद कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने, यानी कि डट गई और वो इस हक में खड़ी हो गई और जनाब अब उन्होंने फ़ैसला किया कि कानूनी लिहाज से इसको देखा जाएगा। फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को 1971 के तर्ज की संगीन दाखिली चैलेंजेस से बचाने, तारीख से सबक हासिल करने और आवाम को हक़ाइक़ से आगाह करने के लिए हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के फौरी तौर पर मंजर-ए-आम पर लाने का मुतालबा उन्होंने कर दिया। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि इसी से वो मुँह छुपाते फिर रहे हैं, शर्म आती है उनको अपने जो स्याह करतूत हैं, कारनामे हैं उनसे। तो उसके बाद नाज़िर उन्होंने कहा कौमी मामलात ख़ुसूसन सियासी अमूर को जो है वो आइन और कानून के दायरे में रहकर चलाए जाने और अफवाज पाकिस्तान के आइनी हदूद के अंदर रहकर मुल्की दिफा की ज़िम्मेदारियों के अंजामदही के असूली मौक़िफ़ का भी अदा किया गया, यानी कि फ़ौज को जो है वो अपने हदूद में रहना चाहिए, इसका भी अदा किया गया। उसके बाद मशरक़ी पाकिस्तान का सकूत हमारी कौमी तारीख़ का अलमनाक तरीन सानिया है जिसके असबाब व मुहर्रकात हर लिहाज से सियासी हैं। कोर कमेटी ने यह भी कहा, यानी कि ये एक एक चीज़ जो कहा जा रहा है डिजिटल दहशतगर्द और ये और वो बयानिया आया था, ये उसका जवाब दिया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। उसके बाद नाज़िर उन्होंने कहा हुकूमत पाकिस्तान के मुकर्रर करदा हमूदुर रहमान कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में तफसील से उन अवामल का जिक्र किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़श्ता 2 बरस के दौरान पेश आने वाले सियासी वाक़यात की जो उन्होंने कहा कि
ستر کی دہائی میں رونما ہونے والے واقعات سے انہوں نے کہا کہ یعنی کہ جو اس سے مشابہ ہیں اور ان واقعات کے المناک نتائج کے بنیاد پر آج کے ریاستی فیصلہ سازوں کو آئین کی حدود میں لوٹنے اور تاریخ سے سبق حاصل کرنے کا مخلصانہ اور درد مندانہ پیغام دیا۔ مشرقی پاکستان کے المناک سقوط میں سب سے کلیدی کردار عوامی مینڈیٹ کی توہین نے ادا کیا، جو آج بھی اپنی تمام تر تباہ کاریوں سمیت کار فرما ہے، اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے فرد واحد کی طاقت اور اقتدار کی بھوک کے ملک و قوم کی سالمیت، دستور، جمہوریت اور خصوصاً ہماری بہادر افواج پر جن نہایت مہلک اثرات کی نشاندہی کی، وہ مکمل طور پر قابل فہم اور ہر محب وطن کو دعوت فکر دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ اب ڈٹ گئی ہے، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو مختلف اس اینگل سے اس ڈاکومنٹری یا اس پیغام کے اوپر ڈیوائیڈڈ نظر آ رہی تھی۔ اس کے بعد از کہ ہم آئین و قانون کے دائرے میں ملک کی سلامتی سالمیت کے دفاع جیسے قومی فریضے کی انجام دہی میں بطور ادارہ اپنی افواج کے کردار کے ہمیشہ سے معترف ہے، جسے کبھی ہدف تنقید بنایا نہ بنائیں گے۔ ڈیفینیٹلی ہماری جو فوج ہے یا فوج کے جوان ہیں یا ان کو نہیں تنقید کا نشانہ بنایا جا سکتا پورے ادارے کو، لیکن جو یعنی کہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں یا ان چیزوں کے اندر ملوث ہیں، ان کو تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ چیزوں کو بنانا چاہیے جو اس وقت ملک کی مفاد کو پس پشت ڈال کر کے اپنی انا کے اوپر سب رہے۔ یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ اگر اس وقت عمران خان کو عوام چاہتے ہیں یا ان عقل کے اندھوں کو میں بتاتا چلوں کہ وہ ان کی عقل کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے، اگر آپ عمران خان کو چھوڑتے ہیں، عمران خان کو رہا کر دیتے ہیں، تو آپ کی عزت میں کتنی جو ہے وہ عزت میں اضافہ ہوتا ہے یا آپ کا قد کاٹ کتنا بڑھتا ہے، یہ تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک کبھی باجوہ سے پوچھیں جس نے اس چیز کو انجوائے کیا ہوا ہے۔ پھر ناظرین کرام، انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے زمادران کے خلاف قانونی کارروائی کے فارمیشن جو کمانڈرز کانفرنس کے نقطے کی اصولاً تائید کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اصولاً تائید کرتے ہیں جو فارمیشن میں کہا گیا کہ جو 9 مئی کے اندر لوگ ملوث ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا اس کی ہم تائید کرتے ہیں، لیکن آگے سنیے گا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف روز اول سے 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن کا ہدف تھی اور جلاؤ گراؤ، توڑ پھوڑ اور نہتے شہریوں کے قتل کی اعلیٰ سطحی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو کتنا زبردست کھیل رہے ہیں۔ پھر ناظرین کرام، انہوں نے کہا بانی چیئرمین عمران خان نے سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر 9 مئی کو پیش آنے والے پرتشدد واقعات کی مذمت کی۔ پھر ناظرین کرام، انہوں نے کہا کہ بانی چیئرمین عمران خان نے بدترین ریاستی اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے جانے پر کسی رد عمل یا اشتعال کا شکار ہوئے بغیر منصفانہ اور شفاف عدالتی جائز کے ذریعے قانون کی حکمرانی پر اصرار کیا، اور 9 مئی کے واقعات کو بدترین سیاسی انتقام کی آندھیاں چلا کر معصوم سیاسی کارکنوں کو وحشیانہ سلوک کا نشانہ بنانے یا ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو کچلنے کی کوششوں کی بجائے ایک اعلیٰ سطحی بااختیار اور غیر جانبدارانہ عدالتی کمیشن تشکیل دے کر ان تمام واقعات کی تمام پہلوؤں سے تحقیقات کی جائے۔ پھر انہوں نے کہا کہ کچھ سوالات بھی انہوں نے اٹھائے۔ انہوں نے کہا بنیادی سوال کا جواب دیا جائے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر سے بانی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی نیم فوجی دستوں کے ذریعے پرتشدد، تشدید امیز اور یکسر غیر قانونی گرفتاری کا حکم کس نے دیا؟ بانی چیئرمین عمران خان کی گرفتاری سمیت 9 مئی کی CCTV فوٹیج کہاں ہے؟ یعنی کہ انہوں نے یہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ بنیادی چیزیں انہوں نے جو ہے وہ سامنے رکھی، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اجلاس میں جو ایک بڑی اہم چیز سامنے آئی وہ یہ تھی کہ جامعہ قانونی چارہ جوئی حکمت عملی کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ سے بانی چیئرمین عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف سے متعلق مقدمات کی سماعت سے خود کو الگ کرنے کا باضابطہ مطالبہ کرنے کی بھی منظوری دی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے مکمل عدم اعتماد کا اظہار کر دیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ واضح مفادات کو کے تصادم کے پیش نظر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ہمارے مقدمات کی سماعت کرنا منصفانہ ٹرائل کے بنیادی حق پر منفی اثرات مرتب کرتا ہے، اور اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف کے تنظیمی امور خصوصاً نچلی سطح پر تنظیمی ڈھانچوں کو متحرک کرنے کے حوالے سے امور کا بھی جائزہ مرکز سے لے کر نچلی ترین سطح تک تنظیمی زمادران ڈھانچوں کو ملک گیر پرامن احتجاج کی تیاریوں فی الفور مکمل کرنے کی ہدایت، اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے وہ عنقریب ملک گیر پرامن احتجاج کی کال دینے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ تمام تنظیمات بلا تاخیر تیاریاں مکمل کریں۔ کور کمیٹی تحریک انصاف۔
یعنی کہ عمران خان صاحب ملک گیر احتجاج کی کال دینے جا رہے ہیں، جو آخری ترک کا پتہ اور جو فائنل مرحلے میں جنگ ہونے جا رہی ہے. اور اس میں انہوں نے جو اوورسیز چیپٹرز ہیں، اوورسیز پاکستانی اوورسیز ہیں، ان کو بھی کہا کہ آپ تیاری کریں احتجاج کی، اور جیسے کال آئی تو آپ نے منظم جو احتجاج ہے وہ کرنا ہے. اب اس سے اسلام آباد والوں کے اندر جو ہے وہ خوف کی ایک لہر دوڑ گئی ہے، کیونکہ اسی چیز سے ان کو خوف آتا ہے. تو ملک گیر احتجاج کی کال عمران خان صاحب دینے جا رہے ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.